औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूशी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। आज हमारा मौजू जो है वो है सच बोलना। तो हम देखेंगे कि कैसे इंसान ज़िंदगी में झूठ बोलता है, उसके नुकसानात क्या हैं और सच बोलने के फ़ायदे क्या हैं। क्यों सच बोलना चाहिए, क्यों ये इतना अहम और इतना ज़रूरी है कि अल्लाह ने अपने नबी को और उम्मत को सच बोलने के लिए ताकीद की है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमा बुइस्तु लि उत्मिम्मा मकारिमी अखलाक। मुस्नद ने इसको रवायत किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मकारिम अखलाक की तकमील के लिए मबऊस किया गया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का मकसद ये था कि लोगों को अच्छे अखलाक सिखाए जाएँ। चुनाचे हाफिज़ इब्न अबी दुनिया मुहद्दिस रहमुल्लाह ने इस मौजू पर एक किताब लिखी मकारिमुल अखलाक के उन्वान से, जिसको एक आलिम ने आसान उर्दू में उसको तर्जुमा किया। वहीं से हम आज ये देखेंगे मकारिम अखलाक के बारे में। पहली चीज़ है सच बोलना। तो मकारिम अखलाक में सबसे पहले है सच बोलना। सच बुनियाद है। यूँ समझें कि जैसे हर दरख्त का एक तना होता है, हर इमारत के सतून होते हैं, और सतून ना रहे तो इमारत गिर जाती है, तना ना रहे तो दरख्त गिर जाता है। ऐसे ही दीन इस्लाम का तना और सतून सच बोलना है। जिस बंदे की ज़िंदगी में सच ना रहा, इसका दीन खोखला है। दीन सिद्क़ से ही मुकम्मल होता है, इसी से दीन का निज़ाम चलता है। तो देखें कि सादिक सच बोलने वाले को कहते हैं। ये लफ्ज़ सिद्क़ से निकला। सिद्दीक़ इसमें मुबालगा का सिगा है। ये बाब नसरा से है। दीन इस्लाम सच का दीन है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सच्चे हैं। जैसे कि अपनी किताब कुरान करीम में फरमाया, सूरह निसा की आयत नंबर 87, व मन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसन। और कौन है जो अल्लाह से ज़्यादा बात का सच्चा हो। अच्छा, अब देखें कि जो शख्सियत अल्लाह का पैगाम लेकर आई, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सादिक और अमीन थे। मुशरिकीन भी इनको सच्चा कहते थे। फिर जो दीन आया, ये दीन भी सच्चा दीन है ना। अल्लाह की किताब भी सच्ची किताब। तो फिर अल्लाह को मानने वाला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला, दीन को मानने वाला झूठा नहीं हो सकता। इसलिए जब अल्लाह पाक हैं, अल्लाह का कलाम पाक है और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम हैं, तो इनके साथ एक नापाक का जोड़ कैसे लग सकता है। इसलिए ये कहा जाता है कि मोमिन सब कुछ हो सकता है लेकिन झूठा नहीं हो सकता। यानी बाकी गुनाहों की तवक्को हो सकती है, लेकिन झूठ की तवक्को एक मोमिन से नहीं हो सकती। अजीब बात है कि जितनी ये अहम बात है, इतना इससे आज गफलत बढ़ती जा रही है। हदीस पाक में कि बंदा लगातार झूठ बोलता रहता है, हत्ता कि अल्लाह ताला फरिश्तों को फरमाते हैं कि झूठों के दफ्तर में इसका नाम लिख दिया जाए। इसको सही बुखारी ने रवायत किया। फिर देखें सादिक, सदूक और सिद्दीक का मतलब। तो फमन अस्तका फिल अकवाली फहुव सादिकुन। जो बंदा बात करने में सच्चा हो, इसको सादिक कहते हैं। वमन अस्तकु फिल आमाली फहुव सद्दूकुन। जो अपने अमाल में सच्चा हो, वो सद्दूक होता है।
वमन अस्दक़ु फ़िल आमालि वल अहवालि फ़हुव सिद्दीक़ुन, और जो अमाल और अहवाल दोनों में सच्चा हो इसे सिद्दीक कहते हैं। ठीक है, तो अंदाज़ा लगाएं कि सिद्दीक का मर्तबा नबूवत के बाद का है। इससे दूसरा और बड़ा मर्तबा उम्मती के लिए नहीं हो सकता। इससे ऊपर नबूवत का दर्जा है। मालूम हुआ कि कोई भी उम्मती अपनी ज़िंदगी में जो सबसे बड़ी बुलंदी हासिल करता है वो सिद्दीक होने की है। जैसे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने ये मुकाम अता किया और इरशाद फरमाया सूरह ज़ुमर आयत नंबर 33, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि वसद्दक़ बिही। फिर एक जगह फरमाया वमन युति अल्लाह व रसूलहु फ़उलाइका मल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन, सूरह निसा आयत नंबर 69। और इसके बाद फरमाया व शहदाई व सालिहीन, यानी कि ये दर्जा बाद में आया। तो अब अंदाज़ा लगाएं कि सच अल्लाह ताला को कितना पसंद है। फरमाया कि तुम अपनी ज़िंदगी में जो ज़्यादा से ज़्यादा बुलंदी हासिल कर सकते हो, जिसका तसव्वुर कर सकते हो, वो सिद्दीकियत है। ठीक है, यानी कि सच बोलना, इसी की अहमियत पर आज हम बात कर रहे हैं और इसको हमने समझना है और अपनी ज़िंदगियों में इस चीज़ को शामिल करना है। अब आप देखें सिद्क़ कुरान करीम की नज़र में क्या है कि अम्बिया की भी सिफ़त है। और सूरह मरियम की आयत नंबर 41 है, वस्कुर फ़िल किताबी इब्राहीम इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या, वस्कुर फ़िल किताबी इस्माईल इन्नहु कान सादिक़ल वअदी व कान रसूलन नबिय्यन। फिर है सूरह मरियम की आयत, वस्कुर फ़िल किताबी इदरीस इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्यन। यानी अल्लाह ताला ने अपने प्यारों का तज़किरा कुरान पाक में कितने प्यारे अंदाज में फरमाया, यानी वो सच्चे लोग थे। अब इन सच्चों के काफ़िलों में झूठा कैसे शामिल हो सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में सिद्क़ के मुतल्लिक़ मज़ीद फरमाया, फ़इज़ा अज़मुल अम्रु फ़सदक़ुल्लाह कान खैरन लहुम, सूरह मोहम्मद, यौम यनफ़उ सादिक़ीन सिद्क़ुहुम, सूरह अल-माइदा, और सूरह अहज़ाब में फरमाया लियजज़ियल्लाहु सादिक़ीन बिसिद्क़िहिम। अब अल्लाह वालों की नज़र में जो बंदा मौत से बेखौफ होकर बात कह दे, इसको सिद्दीक कहते हैं। अब्दुल वाहिद बिन ज़ैद रहमुल्लाह फरमाते हैं कि अमल के ज़रिए हकूक़ की अदायगी करना, यानी जो हकूक़ अल्लाह को भी पूरा करे और हकूक़ुल इबाद को भी पूरा करे, वो शख्स सिद्दीक है। कतादा रहमुल्लाह का कौल है कि अपने मुंह तक हराम लुक़मा ना जाने देना सिद्क़ है ना। ये जो आज कल हमारे बच्चे जो मर्ज़ी खा पी लेते हैं, तो इस पे हमने बहुत दफ़ा बात की कि रिज़्क़ हलाल बहुत बड़ी नेमत है। ठीक है, हलाल रिज़्क़ से ही इंसान को सच बोलना आएगा। इसी तरह से दिल और ज़बान की यकसानियत एक अल्लाह वाले के नज़दीक इसका नाम सिद्क़ है, कि जो दिल में है, जो ज़ुबान पर है, वो सिद्क़ है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरबाउ इज़ा कुन्न फ़ीका फ़ला अलैका मा फ़ातक मिनद दुनिया, यानी 4 बातें ऐसी हैं कि जब वो बातें तुम में हों तो दुनिया में तुम्हारा जो भी नुकसान हो जाए तुम्हें इसका फ़र्क नहीं पड़ता। अगर वो बातें तुम्हारे अंदर पाई जाती हैं, जो कुछ भी तुमसे चला जाए, तो समझो कि कुछ नहीं किया। 4 बातें कौन सी? अमानत की हिफाजत करना, सच बोलना, तीसरी चीज़ अच्छे अखलाक, और चौथा है खाने में परहेज़, यानी हलाल और हराम की तमीज़ रखना। और ज़िंदगी में ये बहुत बड़ी बात है, जिन घरानों में मर्द कर्ज़ से महफूज रहते हैं, सूद से, रिश्वत से महफूज रहते हैं, मुबारकबाद के मुस्तहक हैं कि ये इन घरानों में रिज़्क़ हलाल है, इनकी नस्लों में खैर आएगी, इनकी नस्लों में इबादत आएंगी, इनकी नस्लों में मामलात अच्छे होंगे। तो मतलब ये कि जिस बंदे का रिज़्क़ हलाल हुआ वो अमानत की हिफाजत करेगा, बात का भी सच्चा होगा,
فرمایا کہ اس دنیا کا کوئی بھی نقصان ہو جائے سمجھو اس کا بندے کا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق فإنہ مع البر وہما فی الجنہ، تم پر لازم ہے کہ سچ بولو، اس لیے کہ سچ نیکی کا ساتھی ہے اور یہ دونوں جنت میں جائیں گے۔ منصور بن معتمر رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ان سے روایت ہے کہ تم سچ ڈھونڈتے رہو۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جس کو انہوں نے روایت کیا کہ ڈھونڈو سچ کو، ہے نا۔ جیسے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ سنت اور بدعت کا فرق ہمیں پتہ ہونا چاہیے، تو سنتوں کو ڈھونڈنا ہے کہ ہمارے نبی کی سنت عمل کیا ہے، اس کے مطابق پھر اس کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے۔ صدق کی علماء نے لکھا کہ صدق کی 3 قسمیں، ابو بکر وراق رحم اللہ کا قول ہے کہ صدق کی 3 قسمیں۔ نمبر 1 کیا ہے؟ صدق توحید۔ کیا مطلب؟ کہ یہ عام مومنین کا درجہ ہے، جیسے کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون، سورہ حدید کی آیت ہے۔ اور دوسری چیز ہے صدق اطاعت، یہ اہل علم کا درجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون، سورہ البقرہ میں۔ اور تیسرا ہے صدق معرفت، یہ اللہ والوں کا، اہل معرفت، اہل ولایت لوگوں کا درجہ ہے۔ اب دیکھیں آگے، صدق احیاء علوم الدین، امام غزالی نے لکھی کتاب، اور اس کے اندر انہوں نے صدق کا جو باب باندھا اس کے اندر اس کے 6 مراتب گنوائے۔ نمبر 1 صدق لسان، یعنی زبان سے سچ بولنا، یعنی جو الفاظ بھی نکلیں وہ سچ ہوں، جھوٹ پر مبنی نہ ہوں۔ چلیں اب یہ چیز جو ہے نا، اس کو خود ہی اپنے آپ کو تجربے میں رکھنا ہے، اپنے آپ کو ٹرائل دینا ہے 11 دن کا، جو ہم بار بار بات کرتے ہیں نا کہ 11 دن اپنے آپ کو بتائیں، لوگوں کو اناؤنس نہیں کرنا کہ جی میں نے 11 دن بالکل سچ بولنا ہے۔ اپنے آپ کو بتا کے ہر اچھی چیز کو، اچھے اخلاق کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ 11 دن کا جو نمبر دیا جاتا ہے وہ اس لیے کہ علماء کرام فرماتے ہیں اتنے دن آپ محنت کریں گے آپ کی عادت میں وہ عمل انشاءاللہ آ جائے گا۔ کتنی اعلیٰ بات ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ اگر 11 دن انسان کہے میں نے سچ بولنا ہے، ذرا یہ ٹرائی اپنے آپ سے عہد کر کے تو کوشش کریں، تو پھر لگ پتہ جاتا ہے ہم بات کو کتنا اونچا نیچا دائیں بائیں اس میں چاٹ مسالہ ڈالتے ہیں اور بات کو بدل کے پھر کہتے ہیں سچ نہیں بولتے۔ یقین کریں کہ ایسے ہی ہوتا ہے۔ پھر آہستہ آہستہ انسان دیکھے کہ دیکھو شور کس چیز کا، اچھا تو وہ دروازہ بند کر دو۔ اب آپ دیکھیں کہ جب آپ یہ تہیہ کریں گے نا، پھر اللہ توفیق دے گا، اور واقعی میں انسان محنت کرتا ہے تو یہ اچھے اخلاق سیکھ سکتا ہے۔ یہ لفظوں کی بات نہیں ہے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سننا ہے، دوسری بات ہے کہ جو ہم نے سنا ہے اس کو سمجھیں، اس پہ فکر کریں۔ اب تیسری چیز کیا ہوتی ہے؟ عمل۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی چیز ہے، اب آپ اس پہ عمل کریں گے تو اب آپ دیکھیں کہ کتنی آسانی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، پھر انسان وہ مزے لیتا ہے کہ دل کا سکون اور دل کی ٹھنڈک کی بات آتی ہے۔ دوسری چیز ہے صدق نیت، یعنی کہ نیت سچی ہوگی تو وہ بندہ مخلص ہے۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ قیامت کے دن 3 لوگوں کو اللہ تعالیٰ بلائیں گے، اور باوجود نیک اعمال کے ذخیروں کے، نیک اعمال کے کیا ہوں گے؟ ذخائر ہوں گے ان کے پاس، لیکن وہ جہنم میں جائیں گے۔ کیوں؟ ایک عالم ہوگا اور ایک سخی اور ایک مجاہد، یعنی یہ کیا انہوں نے ان کی نیت غلط ہوگی۔ عالم کہتا ہوگا جی میں نے دین کا علم حاصل کیا، لوگ میری واہ واہ کریں کہ جی بہت بڑی عالم ہے، بہت بڑے عالم ہیں۔ جب نیت دل میں یہ ہوگی اس لیے اللہ کا دین سیکھا ہے، تو نیت غلط ہے، جہنم میں جانا پڑے گا۔ سخی کیا ہوتا ہے؟ کہ جو چیریٹی کا کام کر رہا ہے، اور وہ چیریٹی کیوں کر رہا ہے؟ کہ لوگ بڑا واہ واہ کریں کہ جی اس نے بڑا پیسہ دیا ہے، مسجد بن رہی ہے، مدرسے بن رہے ہیں، لوگوں کے لیے پیسہ دے رہا ہے، لیکن نیت کیا ہے؟
اپنی تعریف سننا، ٹھیک ہے، اپنی واہ واہ سننا۔ اور چوتھی چیز، تیسری کیا، مجاہد، یعنی وہ مجاہد جو جہاد کرے اللہ کی راہ میں، نیت کیا ہو کہ میری تعریف ہو کہ جی بڑا بہادر ہے۔ اب یہ پہاڑوں جیسی نیکیوں کے ہونے کے باوجود اوندے منہ جہنم کی آگ میں گرا دیے جائیں گے۔ اور اگر ہمیں جھوٹ کی عادت ہے اپنے اعمال میں، ہم ناز نہیں کر سکتے۔ بڑا میں نے دیکھا ہے پبلکلی کئی لوگ پبلک میں ایسے جھوٹ بول جاتے ہیں اور اس کو شان سمجھتے ہیں کہ ہم نے دوسرے کو دھوکہ دیا۔ یہ دوسرے کو دھوکہ نہیں دے رہا ہوتا، انسان اپنی آخرت خراب کر رہا ہوتا اگر نہیں سمجھ تو، ٹھیک ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے، جھوٹ بولتا رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے دفتر میں جھوٹوں کی لسٹ میں نام لکھ دیا جاتا ہے۔ استغفر اللہ۔ اللہ رب العزت منافقین کے بارے میں فرماتے واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، سورہ المنافقون کی آیت نمبر 1 ہے، اور اللہ یہ بھی گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق لوگ جھوٹے، یعنی جن میں دو رنگی ہوتی ہے، اوپر سے کچھ اندر سے کچھ، تو ان کا شمار جھوٹوں میں ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں منافق کے لیے جہنم کا سب سے نچلا درجہ منافق ہے۔ سب سے اوپر جہنم میں امت محمدیہ کے گنہگار ہوں گے، جب وہ اپنی سزا کاٹ لیں گے وہ جنت میں جائیں گے۔ اس کے بعد دوسرا پھر عیسائی ہے، یہودی ہے، تو 7 درجے ہیں جہاں سے جہنمیوں کے، اور سب سے نچلا درجہ کس کا ہے؟ منافقین کا، جو دل میں کوئی اور بات رکھتے ہیں، زبان پہ کوئی اور۔ یہ اتنی پاورفل چیز ہے سچ بولنا۔ کیا وہ یہ جو 11 دن کا ٹرائل دیا نا، اس پہ ذرا ٹرائی کر کے آپ دیکھنا کہ کیا زبردست دل کو سکون اور مزہ آئے گا۔ اور سچوں کے لیے پھر آتا ہے تیسری چیز ہے صدق عزم، یعنی کہ جو آپ نے ارادہ کیا اس پہ آپ کا سچا عزم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات کی تھی، اگر میری گردن بھی کاٹ دی جائے تو ایسی قوم کا امیر نہیں بنوں گا جس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہو، ٹھیک ہے۔ کیا مطلب کہ جب ابو بکر موجود ہیں تو پھر کیوں مجھے امیر بنا رہے، مجھے چاہت ہی نہیں رتبے کی، اور سچے جب موجود ہیں تو کیا ضرورت ہے کوئی چیز اپنے ذمے خود لینا۔ تو حضرت عمر نے اس لیے یہ کہا، عزم کتنا مضبوط تھا، ان کی تابعداری میں رہے، بالکل۔ اسی طرح اب آپ کا دیکھیں، جو آپ کا صدق عزم کیسے ہے، آپ نے کوشش کی کہ آپ قرآن پڑھیں، حدیث کا کورس کریں، تجوید پڑھیں، اب آپ کا اس عزم کے اندر صدق سچائی ہونی چاہیے۔ حالات تو آئیں گے، وہ تو اللہ نے کا وعدہ ہے کہ قرآن جیسے کھلتا ہے انسان کی آزمائش شروع ہو جاتی ہے۔ اب آزمائش آ رہی ہے، ایک دن، دوسرے دن، تیسرے دن، آپ دیکھیں کتنا اس پہ استقامت ہے، کیا واقعی میں سچے دل سے عہد کیا تھا کہ قرآن کو سمجھنا، خود انسان نے سوچنا ہے۔ چوتھی چیز کی ہے صدق وفائے عزم، کہ جو ارادہ کیا اس کو پورا کرنے کا عزم ہو، اس میں سچائی ہو۔ جیسے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک چچا تھے، ان کا کیا نام تھا؟ انس بن نضر، جو غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکے، تو انہوں نے پھر عزم کیا کہ اب مجھے آئندہ زندگی ہوئی، مجھے موقع ملا تو میں مکافات کروں گا۔ مکافات کیا ہوتا ہے؟ عدلے کا بدلہ، ٹھیک ہے۔ تو عدلے کا بدلہ کیا ہوگا کہ پھر غزوہ ہوگا تو میں نبی کے ساتھ ضرور جاؤں گا، یہ عہد کیا انہوں نے، یہ وفائے عہد کیا۔ کیا چیز ہے؟ صدق وفائے عزم، اس چیز کا انہوں نے عہد کر لیا، اور کیونکہ پچھلے میں نہیں جا سکے تھے تو یہ مکافات کیا ہے؟ عدلے کا بدلہ۔ جو آپ کریں گے وہی دنیا، جیسے کہتے ہیں نا دنیا مکافات عمل ہے، کہ جو آپ اس دنیا میں کریں گے وہی آپ کے پاس واپس آئے گا۔ چنانچہ احد کے میدان میں اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا تو سعد بن معاذ قریب ہی کھڑے تھے، ان کو دیکھ کے کہنے لگے سعد مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہوا؟ ان پر 80 زخم لگے، ٹھیک ہے، اور ان کے اتنے زخم لگے کہ ان کی بہن نے شہید ہو گئے۔ ان کی بہن نے ان کے ہاتھ کی انگلیوں کے پوروں سے پہچانا تھا، نہ چہرہ پہچانا جا رہا تھا اور نہ جسم۔ اللہ اکبر۔ تو کیا پھر مکافات عمل ہے؟ جب عزم کیا تو دیکھیں درجہ پھر کیا،
اللہ نے دنیا میں جنت کی خوشبو سنگھائی ہے نا. جو ہم کہتے ہیں کہ جو وہ خواتین جو پردہ نہیں کرتی، ٹھیک ہے، اپنی ذمہ داری کو نہیں سمجھتی، یعنی کہ دین سے دوری رہتی ہیں، اور وہ ایسی عورتوں کو مائل کرنے والی عورتیں ہیں جو مردوں کو مائل کرتی ہیں اپنی طرح، یہ سب عورتیں وہ ہیں اگر ان کو جنت ملے گی جنت کی خوشبو نہیں ملے گی. ٹھیک ہے. تو سورہ احزاب میں آیا من المؤمنین رجال صدقوا ما عہد اللہ علیہ فمنہم من قضى نحبہ ومنہم من ينتظر. اے ایمان والو، سورہ احزاب. ایمان والوں میں وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے جو عہد کیا تھا اسے سچا کر دکھایا، پھر ان میں سے کچھ وہ ہیں جنہوں نے اپنا نذرانہ پورا کر دیا، اور کچھ وہ ہیں جو ابھی انتظار میں ہیں. ٹھیک ہے. پانچویں چیز ہے صدق اعمال، کہ انسان کی جلوت خلوت کے عمل میں فرق نہ آئے. ایسا نہ ہو کہ جلوت میں اللہ کا دوست ہو، خلوت میں شیطان کا دوست. اب جب یہ فرق آئے گا تو انسان اپنے آپ کو پہچان سکتا ہے. جب میرے بچے چھوٹے تھے تو یہ ان کو یہ ہوتا تھا کہ جی آپ اب گروسری کرنے کب جائیں گے، آپ جائیں. کیا تھا کہ بعد میں ٹی وی لگا کے اپنی پسند کا کوئی پروگرام دیکھنا. تو آہستہ آہستہ آپ بتائیں بچوں کو کہ یہ دیکھو، جب انسان اکیلا ہوتا ہے اس کے اندر کیا ہے، اصل میں انسان پھر وہ ہے. اگر اکیلے میں گناہ کرنے کا دل چاہ رہا ہے، اکیلے میں موبائل کا، ٹی وی کا، نیٹ کا مس یوز آ رہا ہے، تو اندر سے انسان ہوا ہے. ظاہر میں تو ہم ایک دوسرے کے سامنے کتنے اچھے، لوگ کہتے ہیں واہ جی واہ، بولنے میں کتنے پولائٹ ہیں، لباس کتنا اچھا ہے. لیکن یہ چیک خود کرنا ہے کہ جب ہم اکیلے ہوتے ہیں تو ہمیں کیا خیالات آتے ہیں، ہمارا عمل کیا ہے. تو صدق اعمال کے اندر خود اپنے آپ کو چیک کرنا ہے. فوراً پتہ چل جاتا ہے جب انسان ایسی باتیں کو سنتا ہے نا اور اپنے آپ پہ اپلائی کرتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے اندر سے کیا. کئی عورتیں بڑی شوقین ہوتی ہیں بازار میں گھومنے کی، ان کو ہوتا ہے ٹائم ملے تو ذرا بازار میں جائیں، دیکھیں کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا نیا رنگ آیا، کپڑا کون سے برانڈ کی سیل لگی ہوئی، کدھر کیا ہو رہا ہے. اور سامنے آپ کہیں کہ نہیں جی کپڑے بنانے زیادہ بالکل اچھے نہیں ہوتے، اچھی اچھی باتیں کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ صدق اعمال خود چیک کریں کہ اعمال میں سچائی ہے. چھٹی چیز کیا ہے، صدق مقامات. جن لوگوں کو اللہ رب العزت نے اپنے قرب کی منزلیں عطا فرمائیں اور وہ اعمال میں سچے ہوں تو پھر ان کو صدق مقامات ملتا ہے. سورہ حجرات کی آیت میں آتا ہے، آیت نمبر 15، کہ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ھم الصادقون. یعنی ایمان لانے والے تو وہ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو دل سے مانا، پھر کسی شک میں نہیں پڑے. ٹھیک ہے. آج انسان کہتا ہے نا بعض دفعہ ایسی خواتین ہو کہ جی یہ عمل کریں گے پتہ نہیں قبول ہوگا کہ نہیں، حج کر کے آ جاتے ہیں، واپس آ کے خواتین کہہ رہی ہوتی پتہ نہیں اللہ نے قبول کیا کہ نہیں. تو شک میں نہیں رہنا. جب ہم نے یہ بات سن لی کہ جس کا پاؤں عرفات کے میدان میں لگ گیا اللہ نے اس کا حج قبول کر لیا، تو بس شک میں نہیں رہیں. ٹھیک ہو گیا. تو اچھا، اور جنہوں نے اپنے مال اور دولت اور اپنی جانوں سے اللہ کے راستے میں جہاد کیا وہی لوگ ہیں جو سچے. جب نیکی کر کے اچھا کام کوئی بھی کر کے طبیعت کے اندر خوشی آئے، انشرح آئے، تو کیا مطلب ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہو گیا، وہ عمل اللہ کے ہاں قبول ہے، اسی لیے دل میں خوشی آ رہی ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ 4 خصلتوں سے انسان کو فلاح ملتی ہے. یعنی فلاح کیا، بھلائی. نمبر 1 کیا، صدق سے فلاح ملتی ہے. نمبر 2 حیا سے. نمبر 3 حسن اخلاق سے. اور نمبر 4 شکر ادا کرنے سے انسان کو فلاح ملتی ہے. تو جس بندے میں یہ 4 خصلتیں ہوں گی تو گویا وہ بندہ اللہ رب العزت کے ہاں فلاح پانے والا. اور فلاح کس کو کہتے ہیں؟ ایسی کامیابی جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ایسی ہدایت جس کے بعد گمراہی نہ ہو، اللہ کا وہ قرب جس کے بعد دوری نہ ہو، اس کو فلاح کہتے ہیں. تو انسان کو یہ فلاح ان 4 چیزوں سے ملتی ہیں.
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکمت کی باتوں میں فرماتے ہیں آپ کہ سب سے زیادہ سچا کلام قرآن پاک، ومن اصدق من اللہ قیلا، سورہ نساء۔ پھر سب سے بہتر ذکر اللہ کا، والا ذکر اللہ اکبر، سورہ عنکبوت۔ تیسری چیز، سب سے بڑا اندھا پن دل کا اندھا پن ہے، سورہ حج کی آیت ہے وَلَكِن تَعْمِي الْقُلُوبُ الَّتِي فِي صُدُورِ۔ اور سب سے بڑی شرمندگی قیامت کے دن کی شرمندگی ہے۔ سب سے بہترین دولت دل کی بے نیازی ہے۔ بڑی بات ہے، دل بے نیاز ہو لوگوں سے، مال و دولت سے، عیش و عشرت سے۔ دنیا میں رکھنے کے لیے تو یہاں پر آپ اس کو ایک محدود حد تک ضرور اچھا گھر رکھیں، پہناوا، اچھی تعلیم حاصل کریں، اگر اس میں دکھاوا نہیں ہے۔ اور اگر دکھاوا نہیں ہے اور آپ تو پھر اللہ سے مانگیں کہ یا اللہ میرے دل کو بے نیاز کر دے لوگوں سے، مال و دولت سے، شہرت سے، ٹھیک ہے؟ پھر دل میں خوشی آتی ہے۔ اور سب سے بہترین زاد سفر تقوی ہے۔ تقوی کے ساتھ آپ اپنی زندگی جتنے بھی اللہ نے ہماری لکھی ہے، 50 60 70 سال، یہ سفر انسان تقوی سے پورا کر لے تو اصل کامیابی کیا ہے؟ آخرت کی۔ اسی لیے بہت سے اللہ والوں نے کوئی پکے مکان گھر نہیں بنائے، کرائے کے گھروں میں رہے۔ تقوی ہی اتنا زیادہ تھا کہ آخرت کے لیے مال جمع کیا، آخرت لوگوں میں اتنی بھلائی پھیلائی، علم پھیلایا، اور وہ ظاہر ہے ذخیرہ ہوا آخرت کے لیے۔ اور سب سے بری کمائی سودی کاروبار کی ہے۔ مرد کے لیے سب سے بڑا پھندہ عورت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں حبائل شیطان یعنی شیطان کی رسیاں فرمایا۔ ٹھیک ہے، بخاری کی یہ حدیث ہے کہ قرب قیامت میں اس امت میں بگاڑ کس وجہ سے آئے گا؟ مال و دولت کا حصول، یعنی کہ نفسا نفسی ہو جائے گی، بس پیسہ کماؤ، پیسہ خرچ کہاں کرنا یہ نہیں پتہ۔ بڑے بڑے لوگ ہیں جن کو یہ نہیں پتہ، یہ سیکھ لیا جمع کرو جمع کرو جمع کرو۔ وہ ہندوؤں میں رہ کے، بنیوں کے ساتھ رہ کے یہی سمجھ آئی کہ جمع ہی کرنا ہے، اور یہ سمجھ ہی نہیں آئی کہ خرچ بھی کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکری ذبح کی، گھر بھجوائی، تھوڑی دیر بعد گھر آئے، فرمایا عائشہ کیا ساری جو ہے بکری محفوظ خرچ کر لی یا کچھ باقی ہے؟ تو انہوں نے فرمایا صرف بکرے کی دستی باقی ہے، باقی سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ خرچ کر دیا تو آپ نے فرمایا کہ جتنا خرچ کیا ہے وہ سارا اللہ کے ہاں محفوظ ہو گیا، صرف دستی خرچ ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پکائیں گے کھائیں گے، تو وہ دنیا کی چیز تھی، اور جو اللہ کی راہ میں لوگوں کو دی وہ اللہ کے بینک میں محفوظ ہو گئی۔ کتنی اعلیٰ بات ہے، جس پر شیطان اس بات پر آنے نہیں دیتا، اور لوگ جمع کر کر کے بینک بیلنس بنائے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ دنیا کی بات کریں تو سکندر اعظم نے جتنی دنیا، آدھی سے زیادہ دنیا جب فتح کی، اور اس نے کہا کہ جب میرا جنازہ جائے تو کفن میں سے میرے ہاتھ باہر نکال دینا۔ لوگوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا تاکہ دنیا دیکھ لے کہ اتنا بڑا فاتح، آدھی دنیا سے زیادہ فتح کرنے والا، دنیا سے جب جا رہا ہے تو اس کے ہاتھ خالی ہیں، بالکل خالی۔ ٹھیک ہے، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شراب پینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ام الخبائث یعنی خباثتوں کی ماں فرمایا۔ اور سب سے بڑی نیکی کیا ہے؟ سچ بولنا۔ سچ کی عادت کو اپنانا مشکل کام ہے۔ یہ ایسے نہیں ہے کہ ایک دن کا بیان سنا اور پھر انسان کے باجی سچ بولیں گے، لیکن جب بولیں گے تو لگ پتہ جاتا ہے۔ خامن سے سچ بولنا، اولاد سے سچ بولنا، اپنے بزرگوں سے، والدین سے، میکے سسرال سے سچ بولنا۔ ٹھیک ہے، تو مشائخ علماء کرام لکھتے ہیں کہ سچ بولنا سیکھنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے۔ بعض بزرگوں نے لکھا ہے کہ ہر حال میں سچ بولنے کا جب ارادہ کیا تو 20 سال لگے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ آج ہم نیت کریں گے تو کل سے ہم سچ بولیں گے، کیونکہ عادت جھوٹ کی بنی ہوتی ہے۔ ہم تو بے ساختہ جھوٹ بولتے ہیں۔ ہم نے بعض لوگوں کو دیکھا، ان کی زبان سے برائی نکلتی ہے، گالی نکلتی ہے، اور جب ان کو بتایا جائے کہ جی آپ نے یہ جملے بولنے، وہ کہتے کوئی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ عادت اتنی زیادہ پختہ ہو جاتی ہے، وہ ان کو برائی لگتی ہی نہیں، وہ ان کو گالی لگتی ہی نہیں۔
चुनाचे रब्बाह बिन यजीद रहमुल्लाह फरमाते हैं, मुझे सच की आदत अपनाने में 16 साल लगे। ये वो लोग हैं जिन्होंने ज़िंदगियां अपनी अल्लाह की खातिर गुजारी होती हैं, और वो इस चीज़ का एतराफ़ करें 16 साल, 20 साल। तो अभी तो हमने अपने आप को क्या ट्रायल दिया है, 11 दिन। 11 दिन देखें कि क्या हम वाकई सच बोल रहे हैं कि नहीं। बेलज्जत झूठ, इसमें लिखा है कि अब कुछ झूठ ऐसे हैं कि बेलज्जत है, हमें बोलने की आदत है। मसलन देखें, फ़ोन पर बात करें, हाँ जी आ रहे हैं, बस जी मैं 1 सेकंड में आ रहा हूँ। आप बताएं कि 1 सेकंड में कोई आ सकता है? गुसल खाने से निकल के दूसरे कमरे तक 1 सेकंड में नहीं आ सकता, और फ़ोन पे ऐसी गुफ्तगू होती है, आ रहे हैं जी बस 1 सेकंड में। ठीक है, अब क्या होगा? फिर जो वो तो जो हम बोल रहे हैं फरिश्ता लिख लेगा। फरिश्ते ने तो लिख लिया झूठ बोला, बेलज्जत, मज़ा आया ही नहीं झूठ का, और झूठ लिख लिया गया। हैं जी। तो अब क्या करना है? सच बोलने के लिए ध्यान देना दिमाग पे, ज़ुबान पे, कि दिमाग क्या सोच रहा है, ज़ुबान क्या बोल रही है। तो ये जो लफ्ज़ों का बोझ हम ज़िंदगी में उठाते, बाज़ दफ़ हम किसी के लिए बुरा लफ्ज़ बोल देते हैं, और फिर हम या हमारे बच्चे उसका खमियाजा भुगतते। इतना आसान नहीं है कि कुछ भी किसी को कह दिया जाए, नहीं। ठीक है, ध्यान से सच बोलना है। अब आप देखें, इस चीज़ पे ज़रा फ़िक्र करना कि ध्यान दिमाग पे जाएगा तो ज़ुबान से सच निकलेगा, वरना बेलज्जत के झूठ हम बोलते जाते हैं, है ना। ये सीखना है। जब बुज़ुर्ग कह रहे हैं कि हमें इतने साल लग गए सच बोलने में, अजीब बात यह है कि आज के ज़माने में शैतान बदबख्त ने झूठ की शिद्दत को कम करने के लिए इसका नाम क्या रखा है? बहाना। क्योंकि झूठ का नाम लेने से तो ज़रा तबीयत में कराहत आएगी। वो जो बहाना बनाया था कि जी बस ये, ठीक है, इंसान अपने आप को खुद ही सेटिस्फाई किया, तो क्या हुआ, सारे लोग ऐसे ही करते। औरत की गवाही आपने देखे कुरान पाक में, 2 औरतों की गवाही एक मर्द की गवाही के बराबर है। क्यों? इसलिए कि औरत जल्दी डर जाती है, औरत के अंदर निस्यान है। निस्यान क्या? भूलने का मादा। इसलिए 2 औरतों की गवाही अल्लाह ने रखी है। तो सच बोलना तो बहुत बड़ी बात है। वो औरतें, वो बच्चियां जो वाकई में अपनी ज़िंदगी में सच बोलती हैं, आप यकीन करें वो अल्लाह की वलियाँ हैं जो सच बोलती हैं। फिर आप देखें, सादिक की 4 अलामतें, जो शख्स सच बोलता है। पहली अलामत यह है कि सच बोलने वाला इंसान की बात में हलावत होती है, मिठास होती है। वो उसके मुंह से ऐसे ही लगता है जैसे फूल झड़ रहे। क्यों? मिजाज में ज़ाहिर है। सच्चा सच बोलना, ये चीज़ ऐसे लोगों से आपके इर्द गिर्द, अब आप खुद चेक कर लें। कुछ लोगों का बोलना बहुत अच्छा लगता है, और कुछ लोगों का बोलना बोझ लगता है। वो लगता है बस खामोश बैठे रहें, क्योंकि उन्होंने उन्होंने बात को बढ़ा चढ़ा के उसमें पता नहीं क्या कुछ मिला के, और उसका बतंगड़ ही बन जाता है। ऐसी गुफ्तगू का आदत आदत होती है। कई लोग थोड़ा सा बोलते हैं और सच बोलते हैं, कितनी आला बात है। दूसरी अलामत यह है कि अल्लाह ताला एक हैबत तारी कर देते हैं, है ना। यानी अल्लाह ताला रोब डालते हैं। सही बुखारी की हदीस है, नौसिर तो बेरो, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने रोब अता किया था। एक तो नबी थे, उन पे वही नाजिल हो रही थी, कुरान नाजिल हो रहा था, और सच बोलते थे। तो ये नहीं होता कि वो गुस्सा करते हैं, नाराज़गी का इजहार नहीं। क्या अल्लाह उनके अंदर की सच्चाई से, अब आप देखें मिसाल से कि शेर को देखें, खामोश बैठा हुआ, बैठा है ना खामोश। अब आपको उसकी तस्वीर देखें तो आपको लगेगा, लेकिन अगर आप लाइव, जैसे सफारी पार्क होते हैं, उनको जब आप देखते हैं तो उसमें आप लाइव शेर को देख रहे हो, बैठा हुआ है आराम से। अब क्या होगा? हैबत तारी होती है कि नहीं? इसी तरह अल्लाह वाले खामोश भी बैठे हों, उनका एक रोब है, अल्लाह अता करता है, क्योंकि उनकी ज़ुबान और उनके दिल सच्चे होते हैं। ऐसे मिलता है ना, मेहनत करनी पड़ती है। फिर देखें, तीसरी अलामत यह है कि ऐसे लोगों के चेहरों पर शगुफ्तगी होती है। उनकी उनके उनके चेहरे पुरनूर होते हैं, उनकी इबादत की वजह से भी और उनकी सच्चाई की वजह से भी।
اللہ ایسے چہرے عطا کر دیتا ہے۔ چوتھی علامت یہ ہے کہ ان کے دلوں میں سکون ہوتا ہے۔ اب آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، ظاہر میں تو شاید لگیں گے پریشان، لیکن دل میں کیا ہوتا ہے؟ پرسکون ہوتے ہیں۔ پریشانی تو ظاہر کریں گے، لیکن دل کے اندر اطمینان کیا ہوتا ہے کہ ہر جس حال میں رب نے ہمیں رکھا ہے وہ بہترین حال ہے، ہر وقت گزر ہی جائے گا، ہے نا۔ ہر وقت دیکھیں ٹائم از دا بیسٹ ہیلر، آپ سنتے ہیں نا، تو یہی بات ہے کہ وقت جو ہوتا ہے وہ ہمارے غموں کو مدھم کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ تو اس چیز کو، کیونکہ اللہ والوں نے جب اپنی نسبت قرآن سے جوڑی ہوتی ہے اور ان کو یہ سمجھ ہوتی ہے کہ تقدیر لکھ دی گئی تھی، تو اب ہم اپنی لکھی ہوئی تقدیر کے مطابق یا پیسے سے یا اولاد سے یا بیماری سے آزمائے جا رہے ہیں۔ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آزمائش نہ ہو۔ ہاں، ایک چیز پہ علماء کرام کہتے ہیں کہ اگر آپ پہ کوئی مشکل، تنگی، پریشانی نہیں آ رہی اور آپ کو دنیا کا مال اور اسباب زیادہ ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، اب آپ فکر کریں کہ اللہ کی نظر آپ سے ہٹی ہوئی ہے، کیونکہ مومن کو تو اللہ نے سکویز کر کے رکھا ہوا ہے، تھوڑا سا نا دبا کے رکھا ہوا ہے، یعنی کہ اس کو وہ تھوڑا سا یا اللہ اس کے اندر سے نکلتا ہی رہتا ہے، اس لیے حالات اس کے تھوڑے سے ٹائٹ ہوتے ہیں مومن کے۔ تو یہ کیسے اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ اگر واقعی میں خدا نے بہت زیادہ مال، پیسہ، کاریں بہاریں لگائی ہوئی ہیں، عبادت کا ٹائم ہی نہیں مل رہا، لوگوں میں خرچ کرنے کا دھیان ہی نہیں جا رہا، تو وہ ایسے لوگوں سے خدا نے منہ موڑ لیا ہوتا ہے۔ پھر دنیا ملتی ہے، دنیا ملتی ہے، دنیا ملتی ہے، رب نہیں ملے گا پھر۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم فائنینشلی ویل آف ہیں، ہمیں تو کوئی بیماری نہیں، پریشانی نہیں آ رہی، تو بس ٹھیک ہے، نہیں۔ پھر سچے انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہیں۔ جو انسان سچ کی زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے چند خاص نعمتوں سے نوازتے ہیں۔ سب سے پہلی نعمت کیا ہے؟ فراست مومنہ، وزڈم۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو وزڈم، یعنی کہ جو ان کی سوچ ہے، عقل ہے، اس کو اللہ حکمت میں ڈال دیتا ہے۔ رائٹ ڈیسیژن ایٹ دا رائٹ ٹائم، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ انسان کو صحیح وقت پہ صحیح فیصلہ کرنا آئے، جس میں ہمارے بہت سے پڑھے لکھے لوگ بھی اس نعمت سے محروم ہیں۔ آپ یہ کہ آپ دیکھیں بچے نے میٹرک کرنا ہو، سمجھ ہی نہیں آتی کون سی فیلڈ میں جائیں، کون سے کالج میں جائیں، بچے کے نمبر کتنے، بیٹے آپ کے کتنے؟ آنٹی میرے 1000 اتنے۔ میں نے کہا بیٹے کون سے کالج میں جانا؟ آنٹی پتہ نہیں۔ اب آپ بتائیں کہ نہ یہ امی کو پتہ ہے تو نہ ہی بچی کو پتہ، بھی اتنی دیر جب رزلٹ نہیں تھا تو آپ نے کیا ایفرٹ کی؟ تو یہ فراست جو ہے نا، نعمت ہے انسان مومن کی، وزڈم، یہ بہت بڑی اعلیٰ بات ہے۔ اور کئی ایسے بھی اللہ والی ہیں، آپ ان سے بات کریں فٹافٹ وہ آپ کو بتاتی ہیں کہ جی آج کھانے میں یہ بنانا، ملنا جلنا اس کے ساتھ ایسے ہے، اس کے ساتھ نہیں ہے، آپ زندگی میں ایسے اپنے آپ کو بہتر کر لیں۔ ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ اپنی زندگی پہ ریفلیکٹ کی ہوگی نا، تو اللہ یہ وزڈم، یہ حکمت عطا کر دیتا ہے۔ ایسے لوگ ہی دین کے کاموں میں، دنیا کے کاموں میں تدبر کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کو سوچنا آ جاتا ہے۔ اچھا خیر، دوسری نعمت یہ سچ بولنے والا سوداگر جو ہے نا، جو بزنس کرتا ہے، وہ کبھی مفلس نہیں ہوتا۔ امام ابو حنیفہ کے لیے آتا ہے، وہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے، ایک دفعہ بادل آ گئے تو انہوں نے دکان بند کر دی۔ کیوں؟ کہ رنگ میچ نہیں ہوگا، گاہک کو چیز لینے میں دشواری ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور آج ہمارے سوداگر، اب ہمارے بزنس مین، آپ شاپنگ کرنے جائیں، کپڑے کا رنگ، دوپٹے کا رنگ ادھر میچ ہو جاتا ہے، اتنی لائٹس ہوتی ہیں، گھر آئیں تو وہ پھر فرق نکل آتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے، سچ بول کر کاروبار کرنا۔ اللہ اکبر۔ بہرحال یہ اللہ تعالیٰ ہمارے مردوں کو، خامند بیٹے، دامادوں، بچوں کو آگے نسلوں میں عطا کرے کہ اللہ ان کو سچ بولنے کی طاقت عطا فرمائے۔ ایسے لوگ غنی ہوتے ہیں، دل کے بھی غنی ہوتے ہیں، مال پیسے کے بھی غنی ہوتے ہیں۔ ضرورت زائد تو اللہ نے ویسے ہی قرآن میں کہہ دیا، اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کر دو۔ اللہ ماشاء اللہ ہمارے بینک بھی بھرے ہیں، ہمارے بچوں کی جیبوں میں بھی ATM کارڈز ہیں، اور فائلیں بھی لے رہے ہیں، جائیدادیں بھی بنا رہے ہیں۔ کس کام آئے گی بات؟ تو پھر وہ یہ کہ جس نے بنایا اس نے ہی خالی ہاتھ جانا ہے، بعد میں یہ جھگڑا ہے۔ اور جو لوگ صحیح اس کا استعمال کرتے ہیں اس کو وراثت کہتے ہیں، جو حق دیتے ہیں، ورنہ یہ جھگڑا ہے، وراثت نہیں ہوتی پھر یہ۔ تیسری نعمت اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں سچ بولنے والے کے لیے کہا ہے
ایسے لوگوں کو 5 انعام ملیں گے۔ نمبر 1، ان کی پریشانی ختم ہوگی، اللہ سکون دے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں کتنے پریشان تھے، لوگ جان کے دشمن تھے، گھر کے بعد تلواریں لے کر کھڑے تھے، تو اللہ نے کیا کہا کہ مدینہ کی طرف ہجرت کر دیں۔ رب ادخلنی مدخل صدق، سورہ بنی اسرائیل، کہ مدینہ طیبہ میں داخل ہونے کا اشارہ تھا کہ آپ وہاں چلے جائیں۔ ایسے نہیں ہوتا کہ انسان پہ غم پریشانی کا بادل 72 گھنٹے اور لمبے لمبے دن دیر تک رہے، نہیں، زیادہ ٹائم خوشحالی کا ہوتا ہے، تھوڑا ٹائم پریشانی کا ہوتا ہے، جو اللہ تھوڑا سا اس کو دے کے ہاں یہ ہو سکتا ہے 2-3 سال ہو جائیں، لیکن اس کے بعد وہ نکل کے اور اپنی زندگی میں مصروف ہوتا ہے، اور پھر آپ دیکھیں کہ وہ بھول جاتا ہے اس پریشانی کو، ہے نا۔ تو نقطہ ہے اس کے اندر جو اللہ تھوڑا سا اللہ نے مومن کو سکویز کر کے رکھا ہے۔ دوسرا انعام کیا ہے؟ سچ بولنے کا، دشمنوں پر غالب آ جاتا ہے۔ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ، تو یہ مخرج صدق کیا ہوا کہ پہلے کیا مدخلی صدق کہ دشمنوں سے نکل کر امن کی جگہ پر اللہ نے پہنچا دیا، ظاہر ہے نبی کو مدینہ مل گیا۔ پھر دوسری بات یہ مفسرین نے یہ لکھی ہے کہ اگر بعض اوقات تم اپنے آپ کو دشمن کے سامنے عاجز پاؤ، کمزور پاؤ، اور یہ انسان کو لگتا ہے شاید وہ قوی ہیں، زیادہ ہیں اور ہم قلیل ہیں، لیکن اگر تمہارے ساتھ سچ کی صفت ہے، اللہ کی مدد ساتھ۔ اب آپ میں سے جنہوں نے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے اور جو ہسٹری کو اگر آپ دیکھ رہے ہیں، غزوات کو دیکھ رہے ہیں، تو غزوہ بدر میں دیکھیں کتنے تھوڑے تھے، 313، اور کافر کتنے زیادہ تھے، اللہ کی مدد آئی، بالکل اللہ کی مدد آئی، ہے نا۔ کیوں کہ سچا ہونے کی وجہ سے۔ تیسرا انعام جو اللہ تعالیٰ دیں گے، انسانوں کے تذکرے دنیا والے کرتے ہیں، لسانن صدق، اس کو لسانی صدق کہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی مثال ہے کتاب میں لکھی کہ وَجْعَل لِّي لِسَانَ صِدْقٍ فِی الْآخِرِینَ، سورہ شعراء کی آیت نمبر 84 ہے، اور آنے والی نسلوں میں میرے لیے وہ زبانیں پیدا فرما دے جو میری سچی گواہی دے۔ تو لسان صدق کہتے ہیں بندے کا چرچا ہونا، جو سچ بولتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی تعریفوں کے انبار لگاتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ ان کو مسلمانوں نے بھی عزت دی، عیسائیوں نے بھی اور یہودیوں نے بھی، کیوں؟ ان کی سچائی کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ جب انسان کا مقصد زندگی میں کلیئر ہوتا ہے نا، اور وہ سچائی کا ساتھ دیتا ہے، تو پھر اللہ آنے والی نسلوں میں بھی ان کے تذکرے کرواتا ہے، ٹھیک ہے۔ بہت سے خاندان ہیں، ان میں کتنی دفعہ ہمارے پردادا ایسے تھے، انہوں نے اتنا دین کا کام کیا یا جہاد کیا۔ جیسے آپ یہ ٹی وی پہ ٹرکش ڈرامہ دیکھتے ہیں ارطغرل، وہ ایک بندے 1200 کچھ کی بات تھی، لیکن اس کی سچائی اور اس کا مقصد اتنا اسٹرانگ تھا کہ آپ لوگ اس کا سچی کہانی کو، اس کی زندگی میں کی زندگی کو کیسے دیکھ رہے ہیں، اور کتنا زیادہ اسلام یورپ میں پھیل رہا ہے اس کو دیکھنے کے بعد ہی۔ تو اللہ تعالیٰ وہ ذکر آنے والی نسلوں میں بھی جو لوگ مرد اور عورت سچے ہیں ان کو جاری کرتا ہے۔ چوتھا نام اللہ تعالیٰ نے اونچا رتبہ، اس کو کہتے ہیں قدم صدق۔ اللہ تعالیٰ نے کہا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا أَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ عِندَ رَبِّهِمْ، سورہ یونس آیت نمبر 2، سبحان اللہ۔ یعنی یہ جو پہلے 3 انعام تھے وہ دنیا کے تھے، دشمنوں کے نرغے سے نکل کر امن کی جگہ پہ پہنچنا، چرچے ہونا۔ چوتھی بات اللہ نے کہا اتنا ہی نہیں یہاں ملے گا بلکہ آگے بھی ملے گا، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کے ہاں بھی، اور پھر مرتبہ بلند۔ اصل میں نا یہ جو آخرت کی بات ہوتی ہے نا، اس کو ہم تھوڑا سا ویژولائز تو خیر کر سکتے ہیں، لیکن دیکھ نہیں نہ سکتے، کیونکہ ہمارا ایمان بالغیب ہے۔ لیکن آخرت کی ہی کامیابی جو ہے اصل کامیابی ہے، اسی کے لیے دنیا کے اندر آزمائشیں ہیں۔ 5واں انعام کیا ہے؟ اب جو بلند مرتبہ ملا، پھر کیا اس بات ختم ہو گئی؟ نہیں، اس کا آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، سورہ قمر آیت نمبر 55، کہ ایک سچی عزت والی نشست میں اس بادشاہ کے پاس جس کے قبضے میں سارا اقتدار ہے، اللہ کے ہاں اس کا مقام اتنا، فائنل ڈیسٹینیشن کیا ہے؟ بہت اعلیٰ، مقعد صدق، یعنی کہ یہ مقام ملے گا اس کو اس کی سچائی کی وجہ سے،
और फिर ये अल्लाह ने फरिश्तों को दिखाना था। रवायत में आता है कि अल्लाह ताला मलाइका के सामने अपने सच्चे बंदे पर फ़ख्र करते हैं। अल्लाह अकबर, क्या वो बंदे होंगे जो सच बोलते और अल्लाह फ़ख्र कर रहा है उन लोगों पे, क्या सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह करे वो मुकाम आए कि अल्लाह से हमें ऐसी मोहब्बत हो कि अल्लाह ताला फरिश्तों की महफिल में फ़ख्र महसूस करें कि देखो मेरी बंदियां कैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी में सच को अपनाया, अपनी घरदारी को एक्सेप्ट किया, अपनी ज़िम्मेदारी को एहसन तरीके से पूरा किया। और अल्लाह ताला ऐसे अल्लाह की बंदियों से, अपनी बंदियों से बड़े राज़ी हैं, है ना। जैसे सहाबा कराम के साथ क्या आता है, रज़ी अल्लाह अन्हु। तो मुझे तो रश्क आता है उन औरतों पे जो अपने घर की या जो भी आपकी वर्किंग एज अ वर्किंग लेडी अपनी ज़िम्मेदारी वफ़ादारी से पूरी करे। आप यकीन करें कि जो वफ़ादारी से अपना काम कर रहा है, मेरे दिल में बड़ी इज़्ज़त है ऐसी ख़वातीन के लिए, क्योंकि झूठ बोल के इधर उधर करके वक्त ज़ाया करके पूरी दुनिया अपना वक्त ज़ाया कर रही है। अपनी सेहत और फुर्सत के लम्हात को पहचाने, इसकी कदर करें। तो हमारे झूठ का सबूत इसी से आप देखें, बड़ा अच्छा लिखा हुआ है न एक बुक में कि नमाज में हम अल्लाह ताला से क्या अहद करते हैं कि या का नाबुदू, है ना। अल्लाह हम आप ही की इबादत करते हैं। अब आप दुनिया में देखें, इज़ इट ट्रू? क्या इंसान अपने नफ्स की इबादत नहीं कर रहा होता, नफ्स को नहीं पूज रहा होता? आज पिज़्ज़ा खाना फ़ौरन डोर स्टेप पे चाहिए, ये लिबास चाहिए, ये चीज़ चाहिए फ़ौरन, जो नफ्स कह रहा है। एक अल्लाह वाले थे, उनको सेब बहुत पसंद था, तो जब बहुत अच्छा सेब देखते थे ना, दिल करता है, या आप कह लें आम, आज के दौर में या हर दौर में आम की मिसाल फलों में ज़रा वो बादशाह है ना, जल्दी समझ आ जाएगी। ठीक है, तो एक दिन उनको वाकई में उनके हाथ में वो सेब आया, खुशबूदार, रंग उसका अच्छा, तो उन्होंने नहीं खाया। उनका ये मेरा तो नफ्स मुझे कह रहा है ना कि खाओ, इसका मज़ा लो, तो उनका इसका मतलब मैं अपने नफ्स को पूरा कर दूंगा। तो अल्लाह की खातिर उस दिन उन्होंने सब्र किया था। ये चीज़ें अप्लाई करनी चाहिए ज़िंदगी में, वरना ये सच बोलना जो उलमा कराम ने 16 साल में सीखा, 20 साल में सीखा, ये किताबी बातें रह जाएंगी। जो चीज़ अच्छी लगती है आप ख़रीद सकते हैं, कभी कोई जोड़ा, कोई फल, कोई चीज़ कभी कभी छोड़ भी दिया करें कि अल्लाह ने इतना माल पैसा भी दिया, ख़रीद सकते हैं। आप 2.5 किलो 5 किलो अनार ख़रीद सकते हैं, नहीं ख़रीदे कि चलो ख़रीद के किसी को दे दिए कि अपने नफ्स पे काबू पाया, है ना। तो फिर ये चीज़ें, वरना अगर नफ्स को चेक करना नहीं आया तो फिर इया का नाबुदू जो 5 वक्त नमाज़ें पढ़ रहे हैं, इसमें उलमा कराम ने कहा, अल्लाह वालों ने, कि चेक करें अपने आप को। तज़किया ऐसे होता है, ऐसे थोड़ी होता है जो सोचा वो पा लिया। इया का नाबुदू कि हम अल्लाह की इबादत करते हैं, अपने नफ्स की इबादत नहीं करते, फिर नफ्स मुतमइन्ना मिलता है ना। कुरान पाक में नफ्स अम्मारा, नफ्स लव्वामा और नफ्स मुतमइन्ना सूरह फजर में ज़िक्र है, फिर वो नफ्स मिलता है। अपने आप को ये छोटे छोटे ट्रायल दिया करें। एकदम दिल करता ना, हाँ जी बिरयानी खानी, बनाई खा ली, कहीं कि नहीं आज सब्र करूँगी, अगले हफ्ते देखेंगे, 3 दिन बाद देखेंगे। ठीक है, तो ये छोटी मिसालें इसलिए हैं कि अपने आप को इसी तरह से अपने नफ्स को मारना सीखें। तो फिर आगे कि अपनी ख्वाहिशात को चेक कर रखना है, हर चीज़ में प्रैक्टिकल लाइफ में इसको देखें कि हम कैसे अपने नफ्स को पूज रहे हैं। कुरान पाक में है कि एक आयत में जो स्टूडेंट्स के लिए अहम नुक्ता है, अल्लाह ताला ने कहा सुम्मा औरसनल किताब लदीन अस्तफ़ैना मिन इबादिना, सूरह फातिर की आयत नंबर 32। फिर हमने इस किताब का वारिस अपने बंदों में से इसको बनाया जिन्हें हमने चुन लिया। ठीक है, यहाँ क्या बताया, अल्लाह ने तुम्हें चुना, उम्मत मोहम्मदी में पैदा किया। अब कैसे अल्लाह से बेवफाई की जाए? फिर हम अल्लाह के गैर को क्यों चुनते, क्यों आइडलाइज करते हैं ईसाइयों का रहन सहन, उनका लिबास, उस तरह का क्यों? अल्लाह ताला ने गैरों से हमें चुना कि मेरे बंदो, मैंने तुम्हें चुना, तुम्हें उम्मत मोहम्मदी में बनाया। कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, और क्या अल्लाह ने दर्जे रखे हैं कि महबूब तरीन उम्मत अल्लाह ने हमें दी। तो क्यों नहीं हमें पता हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, वक्त को कैसे गुजारना है, क्या हमने इस दुनिया को देना है। बाकी तो बात वही है कि सबकी कोई ना कोई आजमाइश चल रही है। क़यामत के दिन सच्चों से सवाल होगा। अल्लाह अकबर,
देखें रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला सच्चों से इनके सच के बारे में सवाल करेंगे, तो फिर झूठों का क्या हाल होगा। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 8, लियसअल अस्सादिकीन अन सिद्क़िहिम, ताकि अल्लाह सच्चे लोगों से इनकी सच्चाई के बारे में पूछे। अल्लाह ताला इनको सच्चा फरमा रहे हैं, इसके इनके लिए सच्चे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो अब आप देखें, जब अल्लाह ने कुरान में ये कहा तो सच्चों की सच्चाई के बारे में अल्लाह सवाल करेंगे, ठीक है, तो फिर झूठों का क्या हाल होगा। और क़यामत के दिन तुम देखोगे कि जिन लोगों ने अल्लाह पर झूठ बांधा था, इनके चेहरे स्याह होंगे। तो सच की बरकतों में ये है, उसकी सच की बरकतें ये हैं कि सहाबा कराम की ज़िंदगी देखें, वो कभी किसी रूमी बादशाह या किसी भी उस वक्त के जो नॉन मुस्लिम्स थे उनके आके कोई नहीं झुके। उनको अपने नबी से, अपने दीन इस्लाम से इश्क था, सच ही बोलते रहे, है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर ये होता है कि कितने लोगों ने कलमा दीन पढ़ा और दीन इस्लाम फैलता गया, मगर गुनाहों की वजह से जब ज़्यादा हो जाते हैं तो इंसान इस्लाम, दीन इस्लाम की बरकतें समझ नहीं सकता। और जिन लोगों में सच्चाई होती है, सच बोलते हैं, उनको अल्लाह इस्लाम की बरकतें दुनिया में दिखाता है, बिल्कुल। वरना तो बात देखें कि ना दुआएं कबूल होती हैं अगर सच्चाई समझ नहीं आ रही, ना अल्लाह की मदद आती है फिर, और ना हम अपने कामों को संवारते हैं, है ना, बल्कि रुकावटें आती हैं। और लोग शिकायत क्या करते हैं, जी फलाने ने कारोबार बांधा हुआ है, बेटी का रिश्ता कोई नहीं हो रहा, बीमारी ऐसी आ गई। हकीकत ये होती है हमारे अपने गुनाह होते हैं जिसकी वजह से मुसीबतें आ रही होती हैं। तो सच बोलने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि अगर तुम्हें हलाकतें नज़र भी आ रही हैं, फिर भी अगर सच बोलोगे तो अल्लाह ताला सच की वजह से तुम्हें निजात देगा। ये बड़ी खुशखबरी की बात है कि अल्लाह ने वादा किया अपने नबी से, और नबी ने हमें इस चीज़ की बशारत दी है। कितनी बड़ी ताकत है। और शुरू में ज़रा डर लगेगा कि अगर हम सच बोलेंगे मियाँ क्या कहेगा, बच्चे क्या कहेंगे, सास क्या कहेंगी, क्या है ये हुआ। कोई ऐसी बात नहीं, सच्चों के साथ रब और उसका नबी है। कितनी बड़ी बशारत है, खुशखबरी है ये। हदीस पाक में है कि जो शख्स झूठ बोलता है, इसके मुंह से इतनी बदबू निकलती है कि फरिश्ते इससे 1 मील दूर हो जाते हैं। तिरमिज़ी ने इसको रवायत किया। जब झूठ इतना बदबूदार है तो ऐसा झूठ बोलने वाला शख्स अल्लाह से कैसे जुड़ सकता है, नहीं हो सकता ना। तो अपनी गलती को मानना चाहिए। जब गलती हम करते हैं ना, उसको मान जाएं, और फिर जब मानता है ना, अल्लाह के सामने सबसे पहले मानना है, अल्लाह को सबसे पहले सॉरी करना है। उसके बाद फिर अल्लाह ताला लोगों के दिलों में इज्जतें डाल देता है। वो ऐसे इंसान को अल्लाह ताला कभी नहीं रुसवा करते जो अल्लाह की मखलूक में सच बोल रहा होता है, अपने कारोबार में, अपने मामलात में, अपनी इबादत में सच्चा होता है। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक अता करे कि हम ज़िंदगियों में सच बोलें और हमारे मामलात भी बिल्कुल सच्चे पक्के हों, है ना। तो 11 दिन इस पे कोशिश करके देखें, हर वो चीज़ जो ऐसी इस्लाही चीज़ हो जिससे हमारा अपना तज़किया हो सके। और आप यकीन करें कि हम अपना ही तज़किए के लिए इस दुनिया में आए हैं, क्योंकि वही सबसे मुश्किल है। दूसरों के लिए अच्छा बनना, अच्छी बातें करना, अमर बिल मारूफ बहुत आता है। इसीलिए आपको आज के दौर में मोटिवेशनल, स्पिरिचुअल, बेनिफिशियल स्पीकर्स बहुत नज़र आते हैं। तो दीन की निस्बत से जो बात सुनते हैं उस पर अमल करेंगे, वही इंसान की निजात है आखिरत में। और अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल-मुस्लिमीन वल-मुस्लिमात वल-मोमिनीन वल-मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।